السلام علیکم جی تو فلک شبیر اور سارا خان کی بات کریں تو بہت زیادہ ہی وہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو نظر آتے ہیں فلک شبیر تو ولاگنگ بھی کرتے ہیں ان کا کہنا تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپنی بیٹی آلیانا کے ہر لمحے کو جو ہے وہ کیمرے میں قید کر لے اس لیے انہیں ولاگنگ ایک بہترین طریقہ نظر آیا یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی بیٹی کی ڈیلی روٹین کی ولاگنگ جو ہے وہ کرتے ہیں اور پھر ویڈیو جو ہے وہ یوٹیوب پر شیئر کرتے ہیں لیکن ان دنوں جو ہیں وہ سارا اور فلک لندن گئے ہوئے ہیں اور چھٹیاں خوب انجوائے کر رہے ہیں ان کے فینس کا کہنا ہے کہ یہ لوگ تو آئے دن چھٹیوں پر ہی رہتے ہیں کیا انہیں اتنی زیادہ چھٹیاں ہوتی ہیں آلیانا کی بات کریں تو ماشاءاللہ سے وہ بھی ہوبہو سارا خان کی طرح ہی نظر آتی ہیں سارا خان کے بارے میں فلک شبیر کا کہنا تھا کہ سارا بہت ہی دھیمے مزاج کی ہیں انہیں کبھی بھی غصہ نہیں آتا ہے تو آپ لوگوں کو سارا اور فلک کی لندن سے یہ خوبصورت تصاویر کیسی لگی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا